बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टुडेज सेशन 34वां लफ्ज है सुम्मा। सुम्मा की माना है देन, और उर्दू में फिर या उसके बाद। कहते हैं ना आमीन सुम्मा आमीन, तो आमीन फिर आमीन, इसकी माना ये हो गई। कितनी मरतबा इस्तेमाल हुआ है? 341 मरतबा। ये प्रोग्रेस हो गई 41.32%। आप कुरान मजीद सीख गए भाई। तर्जुमा सुम्मा नजरा, मिसाल देन ही लुक्ड। ठीक है, तो देन जो है वो सुम्मा की माना है। फिर उसने नजर दौड़ाई, फिर जो है वो सुम्मा की माना है। जअल, टू मेक, टू क्रिएट, दोनों होते हैं। ठीक है ना, लेकिन फिर भी मैं बताऊं कि यहाँ पर वर्ब जिक्र किया है। ठीक है ना, और जअल पास्ट टेंस का जो है वर्ड है। ठीक है ना, वर्ब जो है उसका फेल माजी है। ठीक है, देखे उर्दू में किया हुआ है, उसने बनाया, उसने किया। और इसको अगर हम जो है प्रेजेंट या फ्यूचर में करें तो इसकी माना होगी यजअलु। मैंने पहले भी बताया था कि अरबी में प्रेजेंट और फ्यूचर जो है वो दोनों एक जैसे होते हैं। आई बात समझ में जी? कितनी मरतबा? 340 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। मिसाल वल्लाहु जअल लकुमुल अर्द बिसाता, एंड अल्लाह हैज मेड। देखो मेक नहीं हो गया, मेड पास्ट टेंस हो गया। मेड द अर्थ स्प्रीड फॉर यू। और अल्लाह अल्लाह ने ही तुम्हारे लिए जमीन को एक फर्श बना दिया है। तो यहाँ पर बना दिया, ये किसकी माना है? जाअल की। रसूल द मैसेंजर। ठीक है ना, मैसेंजर्स नहीं, द मैसेंजर। और जब इसकी जमा हो बहुत सारे रसूल तो रसुल आता है इसकी जमा, मैसेंजर्स। रसूल कासिद 332 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम। अब देखें, इन्न की मीनिंग आपने पढ़ी है, बेशक। हु प्रोनाउन है, बेशक वो। कौल की माना कौल, कौल की माना पढ़ी है जी, कहना। ये जो है वर्ब है, टू से। बेशक ये कौल है रसूल करीम का, इज्जत वाले रसूल का। देखें, इसमें से सिर्फ करीम को छोड़ के बाकी माना आप पढ़ चुके हैं सारे की। ठीक है जी। और पिछली आयत भी आप देखें, वल्लाहु जाअल लकुमुल अर्द। वल्लाह लफ्ज वाव भी पढ़ चुके हैं, वाव बता दिया। और अल्लाह लफ्ज अल्लाह है। जाअल आज पढ़ा, लकुम तुम्हारे लिए। ये ल लाम है, लिए के लिए आता है जी। ल ली पहले लेसन में पढ़ा था, अर्ज पिछले लेसन में पढ़ा है, जमीन। और अल्लाह ने बनाया तुम्हारे लिए जमीन को फर्श। सातन की माना क्या है? फर्श। चले जी, इस तरह यहाँ पर इन्नहु बेशक वो बात है रसूल करीम की। इट इज श्योरली द वर्ड ऑफ अ नोबल मैसेंजर। तो ये मैसेंजर मीनिंग है रसूल की, कि ये कुरान यकीनी तौर पर एक मुअज़्ज़ज़ कासिद का लाया हुआ कलाम है। अजाब, इसकी माना तो हम सबको आती है, टॉर्मेंट, अजाब। 332 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। फजूकू अजाबी व नुज़ुर, नाउ टेस्ट माय टॉर्मेंट एंड माय वार्निंग्स। ठीक है, कि चखो मेरे अजाब और मेरी तंबीहात का मजा। तो ये अजाब जो है उसकी माना अजाब ही होती है। समा, समा की माना है आसमान।
ठीक है जी। समा, स्काई, आसमान, बुलंदी, बारिश को भी कुरान ने आसमान कहा है, ठीक है ना। तो अब जो है समा की जमा, इसका प्लूरल क्या आता है? समावात, ठीक है ना। तो समा आए, समावात आए, आप समझ लेना कि इससे मुराद आसमान ही है। समा एक आसमान और समावात बहुत सारे आसमान। चले जी। फ्रीक्वेंसी 310 मरतबा इस्तेमाल हुआ है जी। वस्समाइ वत्तारिक, I swear by the sky and by the night comer, कसम है आसमान की और रात को आने वाले की। ठीक है ना। तो रात को आने वाला मेहमान भी होता है, लेकिन यहाँ पर मुराद जो है वो रात को आने वाला सितारा है। ठीक है जी। उसके बाद है नफ्स। नफ्स की माना क्या आती है? बहुत सारी माना है नफ्स की। सेल्फ, सोल, पर्सन, हार्ट, ठीक है, शख्स, जान, दिल, ये सारी माना नफ्स की हैं। नफ्स दिल को भी कहते हैं, नफ्स जो है पर्सन को भी कहते हैं, और नफ्स जो है रूह को भी कहते हैं, और दिल को भी कहते हैं जी। 295 मरतबा ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। वनफ्सिम वमा सव्वाहा, जी, एंड बाय द सोल एंड द वन हु मेड इट वेल। तो ये सोल जो मीनिंग है वो नफ्स की माना है। और कसम है इंसानी जान की, तो ये जान माना है नफ्स की, और उसकी जिसने उसे संवारा। जी। उसके बाद जो है वो 40वां लफ्ज है कफरा। तो यहाँ पर भी इन्होंने जो है उसको वर्ब बनाया हुआ है, हालांकि ये टू बिलीव इसकी माना है कुफर करना, लेकिन कफर पास्ट टेंस है, यानी कुफर किया। कुफर किया, नाशुक्री की, ठीक है ना। 289 इस्तेमाल हुआ है जी। इल्ला मन तवल्ला व कफर। देखें, अब इसमें तवल्ला को छोड़ के बाकी सब लफ्जों की माना आप पढ़ चुके हैं। इल्ला एक्सेप्ट, मगर, मन जो, तवल्ला की माना है पीठ फेरे, ठीक है। वकफर और कुफर करे, मगर जिसने पीठ फेरी और कुफर किया, और जिसने पीठ फेरी। बट हु एवर टर्न्स अवे एंड डिसबिलीव्स, हाँ मगर जो कोई मुंह मोड़ेगा और कुफर इख्तियार करेगा। तो ये कफर की माना कुफर है। शई, शई की माना है थिंग, स्टफ, चीज, कुछ। 283 मरतबा जी आया है ये। मिन अय्यि शैइन खलका, फ्रॉम विच स्टफ डिड ही क्रिएट हिम, यानी अल्लाह क्रिएट हिम। वो जरा सोचे कि अल्लाह ने उसे किस चीज से पैदा किया है। तो ये चीज और स्टफ मीनिंग है शई की। औ, औ की माना होती है और, या, उर्दू में इसकी मीनिंग होती है। अच्छा, वह, इस तरह होता है ना, वह इस्तेमाल होता है एंड की माना में, और औ इस्तेमाल होता है या की माना में। ये 280 मरतबा इस्तेमाल हुआ है जी। उज़रन औ नुज़रा, ठीक है, लिविंग नो एक्सक्यूज और गिविंग वार्निंग्स। तो और जो माना है वो औ की है, जो या तो लोगों के लिए माफी मांगने का सबब बनती है या डराने का। तो ये औ और इसकी माना और है। जा, टू कम, टू ब्रिंग, ठीक है ना। इसको भी इन्होंने जो है ना वो मजदर बनाया हुआ है, हालांकि जो है ये
مصدر نہیں بلکہ یہ ماضی کا صیغہ ہے، پاسٹ ٹینس ہے، وہ آیا، وہ لایا، ٹھیک ہے نا، 278 مرتبہ استعمال ہوا ہے۔ ان جاءہ الاعمی because the blind man came to him، یہاں پر جو ہے جا کی معنی کیا ہوگی؟ کیم، اس لیے کہ ان کے پاس وہ نابینا آ گیا تھا۔ اس کی جو ہے وہ پریزنٹ اور فیوچر یجی او بنتا ہے، یجی او، ٹھیک ہے۔ عمیلا، ٹھیک ہے نا، ٹو ڈو، ٹو ورک، ٹو ایکٹ، کام کرنا، عمل کرنا، اس نے کام کیا، اس نے عمل کیا، ٹھیک ہے نا۔ تو عمیل بھی ماضی کا صیغہ ہے جی، ماضی کا اس میں زمانہ ہے، پاسٹ ٹینس ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا جو پریزنٹ اور فیوچر آتا ہے یعملو، سورہ زلزال میں آتا ہے نا وَمَن يَعْمَلُ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جو ذرے برابر بھی عمل نیکی کا کرے گا وہ اس کو قیامت میں دیکھ لے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ عمل کا لفظ جو ہے یہ فعل ماضی ہے، پاسٹ ٹینس ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کا جو مضارع ہے وہ بھی استعمال ہوتا ہے، مضارع کہتے ہیں عربی میں جی، پریزنٹ اور فیوچر کو مضارع کہتے ہیں جی عربی میں جی۔ 276 مرتبہ یہ لفظ استعمال ہوا ہے۔ وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ، and we will proceed to whatever deeds they did۔ تو یہ ہے ٹو ڈو نہیں، ڈڈ میننگ ہو رہی ہے کس کی؟ عملو، پاسٹ ہے نا، بتایا میں نے۔ اور انہوں نے دنیا میں جو عمل کیے ہیں ہم ان کا فیصلہ کرنے پر آئیں گے۔ چلے بھائی، آج کے ورڈز ختم ہو گئے، اس کے بعد جو ہے وہ مثالیں ہیں۔ من، من کی معنی ہم نے پڑھی ہے جو، عامل، عمل کیا، جس نے عمل کیا، صالحن بمانا نیک، صالحن کی معنی کیا ہے؟ نیک، جس نے عمل کیا نیک۔ فلی، لی کی معنی ہم نے پڑھی ہے لیے، فلی نفسی ہی، اس نے، ہی پروناؤن ہے، اس نے اپنے ذات کے لیے عمل کیا۔ کیا ہوا؟ جس نے عمل کیا نیک تو اس نے اپنی ذات کے لیے عمل کیا۔ ومن، اور جو، واو کی معنی کیا؟ اور، من کی معنی پڑھ چکے ہیں جو، اساء، جس نے برا کیا، فعلیہا، بس اسی پر آئے گا وہ۔ دیکھو علا بھی ہم نے پڑھا ہے، پر، ہا پروناؤن ہے، بس اسی پر آئے گا، یعنی اس کے نفس پر آئے گا وہ عمل، یعنی اس کا گناہ اور اس کا سزا اسی کو بھگتنی پڑے گی۔ وہی، اور، ما، مانا نہیں، یہ بھی پڑھا ہے، ماں کی معنی جو ہے نا وہ جو بھی آتی ہے اور نہیں بھی آتی ہے۔ رب بھی ہم نے پڑھا ہے، اور نہیں ہے تمہارا رب ظلام بمانا ظلم کرنے والا، لل، جی لیے، عبید، یہ عبد کی جمع ہے، بندوں کے لیے یا بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے، اور نہیں ہے تمہارا رب ظلم کرنے والا بندوں پر، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد جی، ثم جعل، پھر بنایا، ثم کی معنی آج ہی پڑھیے، جعل بنایا، نسلہ، اس کی نسل، ہو پروناؤن نے بتایا میں نے، نسلہ، اس کی نسل کو، من سلالت، نچوڑے ہوئے، نچوڑے ہوئے سے، من منا سے، من ماء مہین، اہانت والے پانی سے، اہانت والے پانی سے جی، یعنی حقیر پانی سے انسان کی نسل کو آگے بڑھایا۔ من سلالت من ماء مہین کی معنی کیا ہوئی؟ نچوڑے ہوئے حقیر پانی سے اس کی نسل کو بنایا۔ لقد، قد کی معنی ہم نے پڑھی انڈیڈ، بے شک، جاء، آج ہی پڑھا ہے،
بے شک آیا تمہارے پاس، کم کی معنی تمہارے پاس، دیکھو بہت مرتبہ کم اور آیا ہے، دیکھو یہاں پر پیچھے بھی آیا تھا، اس میں ان مثالوں میں آیا تھا جو اس کے ساتھ ہے۔ بہرحال قد جاءکم تحقیق آیا تمہارے پاس رسول، ٹھیک ہے نا، من انفسکم، یہ انفس جو ہے نا نفس کی جمع ہے، انفس وہی نفس جو ہم نے آج پڑھا ہے اسی کی جمع انفس آتی ہے، اپنے پاس لکھ لیں نفس کے ساتھ کہ نفس کی جمع انفس آتی ہے، یہ بھی قرآن میں استعمال ہوتا ہے۔ من انفسکم تمہاری ذات میں سے، یعنی تم ہی میں سے، عزیز علیہ، عزیز منا گراں ہے، علیہ، علا یعنی اوپر پر، گراں ہے اس پر، گراں ہے تم پر، اس پر، ما عنتم، جو، ماں کی معنی بھی ہم نے پڑھی ہے، جو، عنتم کی معنی ہے تکلیف، مشقت، ٹھیک ہے نا، جو تمہیں تکلیف آتی ہے، تو پوری معنی کیا آئے گی؟ قد لقد جاءکم رسول من انفسکم، بے شک آیا تمہارے پاس رسول تمہیں میں سے، کہ گراں گزرتی ہے اس پر تمہاری تکلیف، تمہیں تکلیف ہوتی ہے، حضور کو تکلیف ہوتی ہے۔ حریص، حریص کی معنی ہوتی ہے کسی چیز کی چاہت رکھنا، ہاں جی، چاہت رکھتا ہے تمہارے اوپر، یعنی تم کسی طرح نیک ہو جاؤ، تم کسی طرح بھلائی پر آ جاؤ، بالمؤمنین، مومنوں کے ساتھ، مومنین مانا مومنوں کے ساتھ، یہ تو ہمیں پتہ ہوتا ہے، رؤوف الرحیم، بہت شفیق مہربان ہیں، رسول مومنین پر بہت شفیق مہربان ہے۔ چلے بھائی کتنے لفظ ہم میں پڑے ہوئے ہیں، کیا بات ہے ماشاءاللہ۔ وَإِذْ، اور جب، قالو یہ بھی پڑا ہوا ہے قال، اس کو بھی کرنا چاہیے تھا، یہ لو، جب کہا انہوں نے، اللہم، اے اللہ، ان کان، ان اگر، کان کی معنی کیا پڑھی ہے، ھذا هو الحق، یہ حق، من عندک، تیری طرف سے، فامطر، پس برسا، علینا، علا بھی پڑا ہوا ہے ہم نے، اللہ کی معنی تھا اوپر پر، ہم پر، حجارتن کی معنی ہے پتھر، یہ پڑھتے ہیں نا بھائی شجر و حجر، جو شاعر ہوتے ہیں نا ان کو ایسے لفظ بہت زیادہ پتا ہوتے ہیں۔ من السمائی، چلے جی، من بھی پڑھا ہے سے، من السمائی معنی آسمان سے پتھر برسا، یہ کافروں نے کہا تھا، اویتنا، یا لا ہمارے پاس، او منا یا، ائتنا منا لائے، لا ہمارے پاس، بعذاب علیم، دردناک عذاب، تو عذاب، یہ بھی ہم نے آج پڑھا ہوا ہے جی، یہ دیکھیں کیا بات ہے ماشاءاللہ، ہمارے الفاظ تو ہمارے بڑھتے ہی جا رہے ہیں ماشاءاللہ۔ انڈیڈ، بے شک، الذین جو، کفروا مانا کفر کیا، بے شک جنہوں نے کفر کیا، اب لن تغنیہ کی معنی ہے ہرگز نہیں فائدہ دے گیا، عنہم، ان سے یا ان کو، اموالہم، ان کا مال، ولا، اموال مال کی جمع ہے، یہ تو عام کامن سینس ہے، ولا اولادہم، اولاد بھی ہمیں پتہ ہے، اور نہ ہی ان کی اولاد کوئی فائدہ نہیں دے گی جنہوں نے کفر کیا، من اللہ، اللہ سے، شیئن کچھ بھی، واولئک ہم، اور وہی لوگ، وقود النار، جہنم کا ایندھن ہوں گے، ہم، ٹھیک ہے جی، چلیں جی، مثالیں ختم ہو گئی، 5 مثالیں ہو گئی جی، ہاں جی، کل جو ہے ہم نے تقریباً 40 سے تھوڑا اوپر 41 کے قریب جو ہے وہ ہماری پریویس جو ہے وہ پروگریس تھی جی، کارکردگی تھی، آج ہم نے 4.32% سیکھ لیا، ہم ماشاءاللہ 45 تک پہنچ چکے ہیں۔